بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. جب تم رمضان المبارك کے دنوں کی جو تعداد ہے اس کو پورا کر لو تو تکبیرات کہا کرو. وَلِتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، جیسے تمہیں ہدایت کی گئی ہے، لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر کرنے والے ہو جاؤ. اور الحمدللہ، سب سے پہلے تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال. میرے تمام میرے یوٹیوب چینل پر اور میرے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پر، جہاں بھی کہیں بھی میرے احباب دوست اور جاننے والے غیر جاننے والے تمام کے لیے انشاءاللہ نیک تمنائیں اور دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں. اور انشاءاللہ بإذن اللہ آپ کو بہت بہت ڈھیروں عید مبارک. کوئی ہم سے ناراض ہے اس کو بھی عید مبارک، اور کوئی ہم سے دور ہے اس کو بھی عید مبارک، کوئی ہمارے دل کے قریب ہے اس کو بھی عید مبارک، اور تمام لوگوں کے لیے انشاءاللہ بإذن اللہ اس عید المبارک کے اوپر میں اپنی طرف سے تمام احباب کو عید مبارک کہتا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے عید کے اس موقع کے اوپر ان تمام لوگوں کو ضرور اپنے قریب رکھیں، ان کو یاد رکھیں جو مساکین ہیں اور جو حاجت مند ہیں، جو ضرورت مند ہیں، اور ان کی ضروریات کا جس طرح سے ہم اپنی ضروریات کا خیال کرتے ہیں اسی طرح ان کی بھی ضروریات کا خیال کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے اس عمل کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے اور زیادہ دین کی خدمات کا ہم سے بھی اور آپ سے بھی اللہ تعالیٰ کام لے. اسی کے ساتھ ان تمام جو پیغامات ہیں، اس کے ساتھ ایک بڑا اہم پیغام کہ عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے اپنا جو عید کا فطرانہ ہے وہ ضرور ادا کریں. یہ آپ کے گناہوں کا یا کوئی کمی کوتاہی کا یہ کفارہ ہے. اور اللہ کی توفیق سے سب سے زیادہ خوشی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ یعنی اللہ کے ہاں وہ یہ ہے کہ روزے دار کو اللہ تعالیٰ دو قسم کی خوشیاں عطا کرتا ہے. ایک خوشی یہ ہے کہ وہ رمضان المبارک میں سحر و افطار یعنی سحری کرتا ہے، اللہ کے لیے اپنے آپ کو بھوکا اور پیاسا رکھتا ہے، اور پھر شام میں جب افطاری کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ اس کو وہ خوشی عطا کرتا ہے. اور واقعتاً یہ فطری طور پہ یہ چیز دیکھنے میں آئی. اور دوسری خوشی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی وہ عید الفطر کی ہے. عید الفطر کے موقع کے اوپر کسی بھی قسم کا غیر جو شرعی امور ہیں اس کو مت کریں، اللہ کو ناراض نہ کریں، اللہ کو راضی رکھنے کی کوشش کریں، تکبیرات جو ہیں وہ بہت زیادہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں، اور اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کریں کہ اللہ تو نے ہمیں یہ نعمت عطا کی. تیسرا آخر میں ایک پیغام، وہ یہ کہ امت مسلمہ کے لیے ضرور دعا کریں. امت مسلمہ کی زبوں حالی، ان کے زوال کے متعلق اللہ سے ضرور دعا کریں، اور خاص طور پہ اس وقت جو حالات کشیدہ ہیں وہ فلسطین کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ان فلسطینی بھائیوں بہنوں، ہمارے بچوں، ہماری بچیوں کی اللہ تعالیٰ عزتوں کو، ان کی ناموس کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس میں حفاظت میں رکھے. اور اللہ رب العزت خاص طور پہ اس عید الفطر کے موقع کے اوپر امت مسلمہ کو بڑی بڑی خوشخبریاں سنائے. پاکستان کے اللہ حفاظت فرمائے، پاکستان کے دشمنوں سے، پاکستان کو اللہ تعالیٰ دشمنوں سے محفوظ فرمائے. امت مسلمہ کے جہاں جہاں مسلمان بسنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، مسلمانوں کو دین حنیف پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اسی طرح اپنے عید کے اس موقع کے اوپر اپنے ان روٹھے ہوئے دلوں سے دور، ذہنوں سے دور، دماغوں سے دور جو آپ کے اپنے ہیں، جو آپ کے قریب ہیں، جو آپ سے محبت کرنے والے ہیں، آپ سے چاہت کرنے والے ہیں، آپ سے بہت زیادہ اظہار کرنے والے ہیں، ان کے معاملات، ان کے معمولات کے اوپر پوری نگاہ رکھیں اور ان کو اپنے قریب کریں، ان کو اپنے دلوں سے دور مت کریں، اور اپنے دلوں میں ان کو جگہ دیں، ان کے دلوں میں خود کی جگہ بنائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اخلاص کو، ہماری نیتوں کو، ہمارے اعمال صالح